बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सच न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ आर और मैं हूं आपके साथ काशिफ रज़ा। नाज़रीन, बाबा क़ौम क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के विजन में मादरे वतन को अमन, खुशहाली, तरक्की के पुख्ता अज़्म की तजदीद और अहम जमहूरी तसलसल का हम संग मील अबूर करने पर आज पाकिस्तान का 74वां यौम आज़ादी मिली जोश व जज्बे से मनाया गया। पाकिस्तान में वफाकी दारुल-हुकूमत में भी 31 तोपों की सलामी दी गई, जबकि सूबाई दारुल-हुकूमतों में भी 21 तोपों की सलामी दी गई। 74 बरस बीत गए हैं पाकिस्तान को आज़ाद हुए और हमारे पुरखों ने जो आज़ाद पाकिस्तान का ख्वाब देखा था, आज हम आज़ाद पाकिस्तान में आज़ादी से सांस ले रहे हैं, आज़ादी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन आजकल जो पाकिस्तान के हालात हैं उनको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और आज के दिन सबसे जो अहम सवाल ये पैदा होता है कि जिन मकासद के लिए आज़ाद मुल्क हासिल किया गया था, क्या वो मकासद पूरे हो सके हैं? क्या एक आज़ाद रियासत का जो तसव्वुर पेश किया गया था, और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान का आइन था, और आइन में जितने तमाम तर पॉइंट्स थे उनके मुताबिक पाकिस्तान में तमाम तर लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इसके पीछे वजूहात क्या हैं? पाकिस्तान के जो मकासद से वो हासिल नहीं हो सके उसके पीछे क्या वजूहात हैं? और वो ख्वाब जो हमारे पुरखों ने देखा था, क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने, अल्लामा इक़बाल ने, जो पाकिस्तान हासिल किया था, उस पाकिस्तान को हासिल करने में हम कामयाब क्यों नहीं हो सके? ये बुनियादी तौर पर आज के सवाल हैं जो इस प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। और स्टूडियोज़ में मुझे मेरे गेस्ट ने जो ज्वाइन किया है उनमें अहमद रज़ा कसूरी साहब हैं, जिनके हवाले से किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। चेयरमैन APML हैं, जबकि पाकिस्तान के आइन के खालिक भी हैं। और इन्हीं के साथ ही मौजूद हैं जावेद सदीक साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, कॉलम निगार हैं। मेरे दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कसूरी साहब, सबसे पहले तो आपकी तरफ आऊँगा। आप पाकिस्तान के आइन के खालिक भी हैं। पाकिस्तान में कोई शख्स ये क्लेम नहीं कर सकता कि उन्होंने पाकिस्तान के आइन को ख़ुद लिखा या बनाया। पाकिस्तान जिस मकसद के लिए हासिल किया गया था, बुनियादी तौर पर वक्त गुजरने के साथ साथ वो मकसद शायद हम भूलते चले गए या वो मकासद नज़रअंदाज हो गए। वो मकासद थे क्या, और क्या वो मकासद कुछ ना कुछ हद तक हम हासिल कर सके? देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान का जो नक्शा था, उसका आइडियोलॉजिकल नक्शा या एडमिनिस्ट्रेटिव, वो तो कायद-ए-आज़म के माइंड में था। उनको अल्लाह ताला ने इतना लंबी ज़िंदगी नहीं बख्शी। मैं समझता कि अगर उनको 2-3 साल और मिल जाते तो शायद जो आज आपको बहुत सारी चीज़ों में अबहम नज़र आ रहा है, वो शायद अबहम आज ना होता, क्योंकि कायद-ए-आज़म उनकी अपना एक स्टेटस था। मसलन ही वॉज ए गवर्नर जनरल, एंड गवर्नर जनरल अंडर 1935 एक्ट के तहत ही हैड ए वेरी लिमिटेड पावर, बट सिंस ही वॉज ए फाउंडर ऑफ द नेशन, actually he was exercising, he was calling the shots because he was the founder of the country. उसके बाद यही फिर प्रॉब्लम आई कि उसके बाद जब उनके मरने के बाद ख्वाजा नाज़मुद्दीन सेकंड गवर्नर जनरल बने, तो उन्होंने भी वो पावर एक्सरसाइज करने की कोशिश की। तो देन देयर वाज ए कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द प्राइम मिनिस्टर एंड द प्रेसिडेंट एंड द गवर्नर जनरल। तो वो जो गवर्नर जनरल और प्राइम मिनिस्टर का जो कॉन्फ्लिक्ट था, वो फिर वो चला, जिसमें फिर आपको नज़र आता है कि अपना मौलवी तमीज़ुद्दीन खान का केस नज़र आता है कि उसी ग़ुलाम मोहम्मद एज ए गवर्नर जनरल उसी असेंबलियाँ तोड़ देता है, कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली को ख़त्म कर देता है। चीज़ ये है कि मैं समझता हूँ कि कायद-ए-आज़म की जो 11 अगस्त की जो तकरीर है, व्हेन ही टुक ओवर एज ए प्रेसिडेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली, वो जो तकरीर है, दैट ऑट टू बी द बेसिस, आइडियोलॉजिकल बेसिस ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि उसके अंदर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के जो ख़त व ख़ाल हैं उसका ब्रीफली उसका तज़किरा किया। मसलन सिविल सर्विस के बारे में कहा कि यू आर नॉट सपोज टू कैरी आउट द अनलॉफुल कमांड ऑफ ए पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव। मिनिस्टर कम्स एंड मिनिस्टर गोज़, you are a permanent asset of the nation. You are permanent reservoir of intellect and wisdom of the country. So you don't have to follow the illegal command of the politicians. So you follow the rules and regulations. ये उन्होंने सिविल सर्विस को पैगाम दिया। जहाँ तक सेकुलरिज्म का उसका कहा कि from today onward the Muslim will cease to be a Muslim, Christian will cease to be a Christian, and Hindu will cease to be a Hindu. Not religiously, politically. यानी politically there will be no differentiation between Muslim or Hindu or Muslim or Christian. वो rights जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन में सबके बराबर होंगे उसी। तो चीज़ ये है कि वो जो सेकुलरिज्म का एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो कायद-ए-आज़म ने दिया और रियासत के जो ख़त व ख़ाल को जो स्पेल आउट किया अपनी इनॉग्रल स्पीच में, उस स्पीच को
میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایز اے دباچے کے طور پر پاکستان کے آئین میں اس کو رکھنا چاہیے تھا. میں پرسنلی آئی فیل کہ 3 ڈاکومنٹ بڑے امپورٹنٹ ہیں جس کو پاکستان کے آئین کے اندر ایز اے انیکسچر ڈالنے چاہیے. ایک رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ حجۃ الوداع, اس کا انگلش رینڈرنگ کر کے آئین کے اندر ڈالا جائے, اس کی ایک دباچہ ڈالا جائے. دوسرا جو اپنا حضرت علی کا خط ہے ملک اشتر کو, وہ جو ہمارا سروس مینول ہے اپنا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا, آئی تھنک دیٹ شوڈ بی اے پارٹ آف دیٹ سروس مینول. اس کے جو انسٹرکشن انہوں نے دی ہیں سول سرونٹ کو کہ کیسے تم نے کرنا ہے, کہ اگر تم عوام کا انڈا کھا جاؤ گے تمہارے نیچلے والے بکرے کھا جائیں گے. اس میں جو انسٹرکشنز دی ہیں سول سروس کو وہ آج بھی اپلیکیبل ہیں. تو یہ تھوڑا سا ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے, اور سرچ کر کے اگر یہ ڈاکومنٹس وغیرہ آپ اس کو کریں تو آپ کو بہت ساری جو ہے جو اشارے جو ہیں وہ مل جاتے ہیں جو کہ ہمارے فاؤنڈنگ فادرز کے ذہن میں تھے ٹو اسٹیبلش پاکستان. قصوری صاحب مجھے یہاں پر بریک لینی ہے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. جاوید صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جاوید صاحب کے نظریات بھی جانیں گے کہ پاکستان جس کا خواب دیکھا گیا تھا اگر وہ پاکستان نہیں حاصل کر پائے تو کیوں کر حاصل نہیں کر پائے, اور پاکستان کو اس وقت کن کن چیلنجز کا سامنا ہے, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. دیکھتے رہیے نیوز آر. اور جی ویلکم بیک. بریک کے بعد واپس آنے کا شکریہ. اور ملک بھر میں 74واں یوم آزادی ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے. احمد رضا قصوری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, جاوید صدیق صاحب موجود ہیں. جاوید صاحب, آپ پاکستان کی تاریخ کو بہتر طریقے سے پڑھ چکے ہیں, آپ لکھتے بھی ہیں, پاکستان کے حوالے سے بھی لکھتے ہیں, پاکستان کو جن جن چیلنجز کا سامنے اس حوالے سے بھی لکھتے رہے ہیں. وہ پاکستان جس کا خواب دیکھا گیا تھا, مقاصد کے حوالے سے تو بریک سے پہلے قصوری صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے بیان کیا. کیوں کر ہم وہ پاکستان حاصل نہیں کر پائے, کون کون سے چیلنجز تھے جن سے ہم نمٹ ہی نہیں سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قصوری صاحب نے جو ایک ابتدائیہ بیان کیا ہے اور کیا ہوا ارلی ڈیز میں قائد اعظم کی وفات کے بعد, وہ یہ تھا کہ پاکستان میں آئین نہیں بن سکا فار اے لانگ پیریڈ آف ٹائم. 1956 کی جو اسمبلی وجود میں آئی تھی اس نے کانسٹیٹیوشن فریم کیا, لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہوا اور مارشل لا لگ گیا. اور پھر ایک تاریخ ہے مارشل لا کی اور غیر آئینی حکومتوں کے آنے کی, اور یہ سارا کچھ. میں سمجھتا ہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا جو ویژن تھا کہ پاکستان ایک اسلامی فلاحی جمہوری ریاست ہوگی, وہ پورا نہیں ہو سکا. پاکستان آج ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک اسلامی ریاست نہیں ہے اس سینس میں جو کہ قائد اعظم کا ایک عقیدہ تھا یا ان کا ویژن تھا. اور یہ فلاحی ویلفیئر سٹیٹ بھی نہیں بن سکی. اس میں اونچ نیچ, اس میں دولت کی غیر منصفانہ تقسیم اور لوٹ مار کا کلچر آ گیا, اور حکمران طبقہ جس کے ہاتھ جو کچھ لگا وہ اپنی جیبوں میں ڈالتا رہا قومی خزانہ. تو اس سے وہ ویلفیئر سٹیٹ کا جو تصور قائد اعظم نے دیا تھا وہ بھی پورا نہیں ہوا. اور جمہوری ریاست جو ہے, یہ ٹھیک ہے کہ آج بھی اسمبلیاں موجود ہیں, پہلے بھی اسمبلیاں آتی رہی ہیں, اور احمد رضا قصوری صاحب 1970 کی اسمبلی میں موجود تھے جس نے کانسٹیٹیوشن بنایا. تو یہ جو اسمبلیاں تھیں یہ بھی ان توقعات پہ پوری نہیں اتر پائی جن کی بنیاد پر لوگوں نے ان کو ووٹ دیا تھا. تو اس طرح پاکستان ایک اسلامی فلاحی جمہوری مملکت نہیں بن سکا. آگے چل کر ہم نے دیکھا کہ سیاستدانوں نے جو الیکٹ ہو کے آتے رہے, انہوں نے ماسوائے اس کے کہ اقتدار سے فائدہ اٹھانا اور مالی فائدہ اٹھانا اور خزانے کو لوٹنا اور ڈیولپمنٹ کے نام کے اوپر فنڈز لینا اور ان کو بے تحاشا غیر ذمہ داری سے استعمال کرنا اور اپنی ذات کے لیے استعمال کرنا. اس کے علاوہ پھر زمینوں کا لالچ آ گیا, زمینیں الاٹ کرنا, زرعی اور کمرشل زمینیں الاٹ کرنا. ایک عجیب و غریب قسم کی صورتحال پاکستان میں پیدا ہوئی. اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ قائد اعظم کا پاکستان ہے. ابھی کل ایک ویڈیو میں دیکھ رہا تھا, کسی بڑے دردمند پاکستانی نے کہا کہ میرے باپ نے جو کہ مشرقی
पंजाब से माइग्रेट करके आया था, तो मैं जवान था 18-19 साल का, तो मैंने कहा कि मैंने सर्विस के फ़लाने जूते लेने, और वो 18 या 1900 रुपये का जूता मेरे बाप ने मुझे ले कर दिया, तो उसकी आंखों में आंसू थे। तो मैंने कहा कि कोई बात नहीं, ये जूता हम वापस कर देते हैं। मेरे बाप ने कहा कि मैं इसलिए नहीं रो रहा, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि जब मैं और मेरी फैमिली मशरक़ी पंजाब से माइग्रेट करके पाकिस्तान आए थे, तो मेरे पास कपड़े नहीं थे। मेरी माँ एक लंबा कुर्ता सिलाकर मुझे पहनाती थी ताकि शलवार की ज़रूरत ना पड़े। तो वो पाकिस्तान जिसके लिए लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी, जिसके लिए हज़ारों ख़वातीन की इस्मतें लूटी गई, क्या ये वो पाकिस्तान है? आज लोग पूछते हैं कि वो इंसाफ कहाँ है, वो फलाही मुमलिकत कहाँ है, वो हमारे जमहूरी हुकूक कहाँ हैं? तो मैं समझता हूँ कि हमने कायद-ए-आज़म के पाकिस्तान से इंसाफ नहीं किया, हमारे सियासतदानों ने और हमारी ब्यूरोक्रेसी ने, जिसके बारे में कायद-ए-आज़म का इरशाद अभी कसूरी साहब ने सुनाया। और इसके अलावा हमारे सहाफ़ियों ने, हमारे दानिश्वरों ने, हमारे उलमा ने, हर तबके ने कायद-ए-आज़म के उन आइडियल्स को मलहूज़ ख़ातर नहीं रखा। उन्होंने अपने सामने उनको नहीं रखा कि हमने अपना किरदार अदा करना है। मेहनत से हम आ रही हैं, हम मेहनत नहीं करना चाहते। लेकिन जावेद साहब, वक्त गुजरने के साथ साथ बेहतरी आती है, डेवलपमेंट होती है, हम सियासी तौर पर भी गैर मुस्तहकम होते गए, अब तो हम बिल्कुल ही जो है गैर मुस्तहकम है, मुआशी तौर पर भी गैर मुस्तहकम होते गए। क्या ये सियासी और मुआशी तौर पर हम मुस्तहकम नहीं रहे, इसी वजह से ये सारी वजूहात और ये सारे मसाइल का सामना इसलिए कि वो आइडियल्स जो कि कायद-ए-आज़म ने, फादर ऑफ द नेशन ने हमें दिए थे, जिसके लिए उन्होंने काम किया, या उनके चंद साथियों ने जो अर्ली डेज़ में थे, वो आइडियल्स हम बुला चुके थे और फरामोश कर चुके हैं। अब सिर्फ हमारी ज़ात है, हम अपनी ज़ात को सबसे बालातर समझते हैं। हम समझते हैं कि अपने मफाद को कौमी मफाद से बेहतर समझते हैं, उस पर मुक़द्दम रखते हैं और उससे बेहतर समझते हैं। और ये लूट मार का कल्चर, ये एक्सप्लॉयटेशन का कल्चर, मैं समझता हूँ कि इसने हमारे आइडियल्स को तबाह बर्बाद कर दिया। और आज बेरोज़गारी है, मुआशी के साथ बाजारी है और तरह तरह के मसाइल हैं, सिक्योरिटी की चैलेंजेस हैं। अभी हम आपके प्रोग्राम शुरू होने से पहले कसूरी साहब कश्मीर का जिक्र कर रहे। कश्मीर में क्या हो रहा है? कायद-ए-आज़म ने कहा था हमारी शहरग है, और वो आज शहरग हिंदुस्तान उसने काट दिया है, वर्चुअली उसने काट दिया। तो क्या हम उसको, अपनी शहरग को बचाने के लिए तैयार हैं? ये सारे इशूज़ हैं। हमें अपना मुहासबा करना पड़ेगा, हमें अपना एहतसाब करना पड़ेगा। अपना एहतसाब, अपना मुहासबा किस तरह से किया जा सकता है? जावेद साहब, मैं इस पर आता हूँ, मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ाते हैं। देखते रहिए न्यूज़ आर। ऑल जी, वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया। कसूरी साहब, ब्रेक से पहले जावेद साहब बात कर रहे थे कि हमें अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है, एहतसाब करने की ज़रूरत है। आजकल वैसे एहतसाब का तो बहुत नारा बुलंद रहता है, लेकिन जिस तनाजुर में जावेद साहब ने बात की, किस तरह से अपना मुहासबा किया जा सकता है कि पाकिस्तान तरक्की करे? देखिए, मैं एक शुरू में मैं बात भूल गया था, जिसको मेरे भाई ने बड़ा डिटेल में जिक्र किया है, करप्शन के ऊपर। देखिए, ये करप्शन जो स्टार्ट हुई, वो जो हिंदू की जो थी वैक्यू प्रॉपर्टी, मतरूका जायदाद, सेटलमेंट, उसने पाकिस्तान की पूरे माशरे को पल्यूट कर दिया। इट डिस्ट्रॉयड आवर जुडिशरी, इट डिस्ट्रॉयड आवर लीगल प्रोफेशन, इट डिस्ट्रॉयड आवर ब्यूरोक्रेसी, इट डिस्ट्रॉयड आवर आर्मी। लोगों ने झूठे क्लेम और झूठे एफिडेविट बनाकर जायदादें और तमाम मिली भगत कोर्ट्स की और लॉयर्स की, पीपल जो थे, जो माले मुफ्त दिले बेरहम के कॉन्सेप्ट के तहत उन्होंने लूट मार की। वो जो है मतरूका जायदाद का जो बंटवारा है, और जिस तरह वो बंटवारा हुआ, उसने पाकिस्तान के माशरे को पल्यूट करके रख दिया। यानी लगता नहीं था कि ये वही कौम है जो कि खून के दरिया क्रॉस करके आई है। सडनली लोग जो हैं,
وہ جو پاکستان کا ایک ماضی تھا جو کہ قربانیوں پر محیط تھا اس سے ٹوٹلی ڈی لنک ہونا شروع ہو گئے اور وہ اپنی ذاتیات میں اتنا انوالو ہو گئے. لیڈرشپ جو تھی ایکچولی قائد اعظم کا, اگر آئی ڈو ناٹ نو ویدر اس سے جو ہے اس میں کتنی صداقت ہے, لیکن عام طور پر لوگ یہ کہتے ہیں کہ قائد اعظم نے کہا کہ میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں, اور مسلم لیگ جو ہے وہ میں اور میرا ٹائپ رائٹر جو ہے وہ مسلم لیگ ہے. If that is correct narration of the father of the nation, تو دیٹ مین کہ بس اللہ تعالیٰ کا انعام ہے پاکستان. اس میں جو ہے ایک جو کانسیپٹ ہوتے ہیں ڈیولپ ہوتے ہیں, ویژن ڈیولپ ہوتے ہیں, اس کے خد و خال ڈیولپ ہوتے ہیں, وہ ڈیولپ نہیں ہو پائے. یا وہ جو لوگ پاکستان بنانے والے تھے یا ان میں اتنی قابلیت نہیں تھی کہ وہ اس پاکستان کا جو تصور دے رہے تھے اس کا ویژن دے سکتے. ایکچولی دیکھیں بات یہ ہے کہ شاید 3 موقع آتے ہیں تاریخ میں جب کہ پارٹیشن جو تھی اوارٹ ہو سکتی تھی. ایک 1916 جب قائد اعظم نے جوائنٹ سیشن آف کانگریس اینڈ مسلم لیگ کو پرزائڈ کیا لکھنؤ میں. دیٹ واز این اوکیژن کہ پرابلی جو ہندو مسلم کٹھے رہتے, 1000 سال ماضی میں بھی ہم رہے. دوسرا جو ہے وہ ہے اپنا جو امرتسر پیکٹ جو ہے, جب خلافت موومنٹ ہوئی, علی برادران نے, محمد علی, شوکت علی نے اسٹارٹ کی, تو اس میں کانگریس آئٹ نے بھی اس کو, بیکاز دیٹ واز بیسیکلی ٹو گیو اے پش ٹو دی جو برطانیہ کا جو سامراج تھا اس کو ہلانے کے لیے کانگریس وہاں اکٹھی ہو گئی. تو چیز یہ ہے کہ یہ جو اپنے 2-3 اوکیژنز آئے, اگر تیسرا اوکیژن تھا 1937 کے 35 کے ایکٹ کے تحت 1937 کے الیکشن. وہ جو 7 صوبوں میں کانگریس کی گورنمنٹ آئی تو انہوں نے ایجوکیشن میں ودیا مندر اسکیم, جس میں کہ یہی اپنا ہندوتوا اینڈ اکھنڈ بھارت کی باتیں کی گئیں, اینڈ وندے ماترم, اور مسلمانوں کو ان کی تعداد کے مطابق نہ ان کو پولیٹیکل رائٹس دیے گئے, نہ ان کو اپنا دیے گئے فائنینشیل فیسلٹیز دی گئیں. تو فرسٹ ٹائم یہ جو 2 نیشن تھیوری ہے وہ جو ہے اس کا سیپیج ہو کے پبلک میں آیا 37 کے ایکٹ کے پہلے. ورنہ 31 میں علامہ اقبال نے اس کانسیپٹ کو انٹروڈیوس کیا الہ آباد میں, بٹ دس واز اونلی بینگ ڈسکسڈ ایٹ انٹلیکچوئل لیول. یہ وہ تاریخی پہلو ہیں جن کو باقاعدہ طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کل کی قوم, آج کل کے جو نوجوان نسل ہے وہ اس کو اس طریقے سے نہیں سمجھ پاتے. جاوید صاحب, جب بھی کوئی قومی دن ہوتا ہے, جب بھی 23 مارچ ہوتا ہے, 14 اگست خاص طور پر آتا ہے, تو ہم دیکھتے ہیں بڑے جوش و خروش کے ساتھ پاکستان کا یوم آزادی منایا جاتا ہے, لیکن عام دنوں میں نہ وہ جذبہ ہوتا ہے نہ پاکستان کے لیے وہ محبت ہوتی ہے. دیکھیں ساری قومیں اپنا یوم آزادی مناتی ہیں. امریکہ بھی ہے, فرانس بھی ہے, دوسرے ملک بھی ہے, چائنا بھی کرتا ہے 1950. تو ہمیں آزادی کا دن منانا چاہیے, لیکن یہ اور تقاضے بھی کرتا ہے. مثال کے طور پہ قائد اعظم کا یہ فرمانا کہ کام اور کام, ورک اینڈ ورک, تو کام کون کرتا ہے؟ میں نے یہ دیکھا ہے, اور قصوری صاحب مجھ سے بھی سینئر, کہ لوگ محنت سے جان چھڑاتے ہیں. آپ اس وقت سرکاری دفاتر میں جائیں, لوگ 8 گھنٹے ڈیوٹی نہیں کرتے, جو کہ انہوں نے لکھا ہوا ہے, ان کا کانٹریکٹ ہے کہ ریاست کے ساتھ کہ ہم 8 گھنٹے ڈیوٹی کریں گے. آپ دیکھیں کہ وہ 4 سے 5 گھنٹے بھی کام نہیں کرتے. اسی طرح نجی شعبے میں بھی ہے کہ کام نہیں کرتے, محنت نہیں کرتے. پھر قائد اعظم نے جو دیانت کا سبق ہمیں دیا تھا, دیانت داری ختم ہو چکی ہے ہمارے معاشرے سے. نعرے لگانا بڑا آسان ہے, خوشنما باتیں کرنا اور ڈیبیٹس کرنا بہت اچھا ہے, لیکن عمل جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ اقبال نے کہا کہ عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. تو ہم عملاً کام نہیں کر رہے ہیں. جب کوئی شخص دودھ میں ملاوٹ کرتا ہے
جب کوئی شخص آپ کو کھانے پینے کی اشیاء یہ ادویات ملاوٹ کر کے فروخت کر رہا ہوتا ہے، یا کوئی شخص قومی خزانے پر ہاتھ صاف کر رہا ہوتا ہے، تو اصل میں وہ قائد اعظم کو فیل کر رہا ہوتا ہے، اصل میں وہ پاکستان کی آئیڈیالوجی کو سبورٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ تمام جو افراتفری اور انتشار اور بے یقینی کی کیفیت ہے ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ آج کا جو دن ہے ہمیں ری ڈیڈیکیٹ کرنا چاہیے کہ ہم قائد اعظم کے اور بانیان پاکستان کے ان آئیڈیلز کو اثر نو اڈاپٹ کریں گے، ان پر عمل درآمد کریں گے، اور اگر عمل کریں گے، ایمانداری سے کام کریں گے، دیانتداری سے کام کریں گے، پاکستان کی تعمیر کے لیے کام کریں گے، اور یہ ایکسپلائٹیشن اور لوٹ مار اور قومی خزانے پہ ہاتھ صاف کرنا، بددیانتی سے ایمانداری سے کام کرنے کی ضرورت ہے، یہی ملک سے محبت کا ثبوت ہے۔ میرے پاس وقت کم ہے جاوید صاحب، میں چاہوں گا قصوری صاحب آخری 1 منٹ میں آپ کوئکلی کامنٹ دینا چاہیں، آج کے دن کے حوالے سے میسیج دینا چاہیں۔ میسیج یہ ہے جی کہ دنیا میں تمام جتنے کیپٹلز ہیں اس میں جو ایونیوز سڑکیں ہوتی ہیں وہ ان کے جو فاؤنڈنگ فادر ہوتے ہیں، مثلا واشنگٹن میں جائیں تو وہ لوگ جنہوں نے امریکن کانسٹیٹیوشن دیا 1789 میں لبرٹی ہال فیڈلفیا میں، ان کے نام پر سب ہیں۔ یہاں کو آغا شاہی روڈ کا بنا دیا، کوئی اون محبت بد نوکر تھے۔ یہاں اسی قائد اعظم کے علاوہ بہت بڑے بڑے لوگ تھے، نواب محمد اسماعیل خان، نواب بہادر یار جنگ، شیر بنگال AK فضل حق، یہ جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں، CDA کو چاہیے سڑکوں کے نام ختم کر کے ری تھنکنگ کریں، کسی انٹلیکچوئل کو لائیں۔ یہ ان پڑھ لوگ ہیں سارے، کوئی پڑھا لکھا کوئی ہسٹورین لے کے آئیں جو کہ ڈھونڈے کہ ہو آر دی مین آرکیٹیکٹ آف پاکستان۔ پاکستان صرف قائد اعظم اور علامہ اقبال نے نہیں بنایا، اس کے پیچھے ایک ٹیم تھی، ان کے نام پر یہ سڑکیں رکھی جائیں تاکہ جب یہاں 50 سال کے بعد بچہ جائے تو اپنی تختی لے کے، تو جب وہ ان کے نام پڑھے تو اس کے نام پڑھنے کے بعد اس میں ایک امنگ آئے، ایک ترنگ آئے کہ میں بھی ان جیسا بنوں۔ گاٹ یور پوائنٹ جاوید صاحب، ویری کوئکلی۔ تھینک یو۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اگر اس قوم کو خوشحال بنانا ہے، مستحکم بنانا ہے، اور یہ جو چیلنجز جن کا آپ نے ذکر کیا ان کو ختم کرنا ہے، تو ہمیں کام کرنا ہے، ہمیں دیانتداری سے کام کرنا ہے۔ پاکستان سے محبت کا ایک ٹھوس اور عملی ثبوت یہ ہے کہ ہماری جو فرائض ہمیں سونپے گئے ہیں کسی بھی شعبے میں، ان کو ہم دیانتداری سے انجام دیں۔ اور دیانتداری ایک ایسا فیکٹر ہے جس نے دنیا کی ساری قوموں کو، یہ چین ہمارے پڑوس میں، انہوں نے کرپشن کو ختم کیا، انہوں نے لوگوں کو موٹیویٹ کیا کہ کام کرنا ہے، کام کرنا ہے، ہم نے یہ آبجیکٹیو اچیو کرنا ہے، اور انہوں نے یہ کیا ایک ڈسپلن کے ساتھ۔ اور یہ جو ہے جو قائد اعظم کا ایمان اور اتحاد اور تنظیم، یہ وہی چیز ہے جو باقی قوموں نے کی اور وہ کامیاب ہوئے۔ اگر ہم اس نعرے کو آج عملاً اس کے اوپر شروع کر دیں کام، تو ہم اسی جگہ پہنچ سکتے ہیں جہاں قائد اعظم ہمیں چاہتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ جاوید صدیق صاحب، وقت کے لیے۔ احمد رضا قصوری صاحب، آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ۔ پاکستان سے اگر ہم محبت کرتے ہیں تو ہمیں اپنے تمام تر فرائض بخوبی سر انجام دینے کی ضرورت ہے، اور دیانتداری کے ساتھ زندگی گزارنے کی ضرورت، تو ہی ہم پاکستان کے ساتھ سچی محبت کا ثبوت دے سکتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔